बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको टाक TV4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज हमने कुछ सोचा यूँ कि पाकिस्तान के मशहूर व मरूफ एहसान फरामोश, एहसान कश का कोई नया किरदार, नया हदफ, नया मोहरा को ढूंढना चाहिए। जब हम इंटरनेट की दुनिया में, बल्कि उर्दू नेट की दुनिया में गोताजन हुए, अभी हमने डुबकी लगाई नहीं, हमारे सामने एक फ़ोटो आई। वो PTI के मशहूर व मरूफ पढ़ा लिखा PhD प्रोफेसर, वो भी जदीद मुल्क के प्रोफेसर यूनिवर्सिटियों में पढ़ाते रहे, और इसमें ग्रामी उनका है मोहतरम शहबाज गिल अल मशहूर रंदा साहब। आजकल बहुत दुखी नज़र आ रहे हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, उनका दुख बनता भी है। जिस इंसान पर मुकदमात हों, पेशियाँ हों, महीने 2 महीने की जेल भी काटी हो, फिर भी तकालीफ, मुश्किलात, मुसीबतें, दुख फिर भी ख़त्म होने को ना आ रहे हों, तो मेरे जी दोस्तों, उसका दुखी होना तो बनता है। उन्हें अपनी पार्टी तरीके इंसाफ से भी गिले शिकवे हो सकते हैं। PTI के सरबराह जो मशहूर एहसान फरामोश, एहसान कश गिने जाते हैं, उनसे भी गिले शिकवे हो सकते हैं। उन्हें वतन अज़ीज़ के दारों और निज़ाम से भी बहुत गिले शिकवे हो सकते हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, हो सकता है शहबाज गिल अल मशहूर रंदा साहब के गिले शिकवे भी दुरुस्त हों, इसमें कोई शक नहीं। बेशक वो एक पढ़ा लिखा इंसान है, अमेरिका की एक यूनिवर्सिटी में पढ़ाता रहा है, और जब उसने ये देखा ऑक्सफोर्ड का पढ़ा हुआ प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का बन गया, उसने सोचा क्यों ना अमेरिका की अच्छी नौकरी छोड़कर पाकिस्तान की सियासत में दाखिल होना चाहिए। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, एक सियासतदान के लिए पढ़ा लिखा, तालीम याफ्ता, VIP किस्म का इंसान ज़रूरी नहीं वो पाकिस्तान की सियासत में दाखिल हो। आपने देखा होगा पाकिस्तान की सियासत में वही कामयाब है जो जोड़ तोड़ का बादशाह, चाहे वो मिडिल पास हो, चाहे वो ना पास हो, वो पाकिस्तान की सियासत में कामयाब है। और हम इसमें भी कोई शक नहीं, PTI की क़यादत में आला तालीम याफ्ता लोगों के शामिल होने में बशमूल उसकी आला क़यादत भी कोई प्रोफेसर था, कोई डॉक्टर था, कोई बैरिस्टर था, कोई जस्टिस था। मगर ये हैरानगी वाली बात है, PTI की क़यादत जो हाई फाई क्लास, पढ़ी लिखी क्लास होने के बावजूद इमरान खान और पाकिस्तान PTI तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान की सियासत में बदतमीज़ी, ज़बान दराज़ी, किरदार कशी, धमकाना, गालम गलौच के कल्चर को बाहम अरूज पर पहुँचा कर दम लिया। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ये जो हाई लेवल के पढ़े लिखे
نوجوان پروفیسرز وائس چانسلر وہ عمران خان کی سیاسی حکمت عملی کو ججمنٹ ہی نہ کر سکے۔ عمران خان کی ایک ایسی شاطرانہ چال، وہ ایک مکار لمپٹ کی طرح چلاک۔ اس نے سیاست میں آنے کے بعد ایسے جال بنے، پڑھے لکھے نوجوان اس کے جال میں پھنس چکے، اور آج ہم آپ کو اس محسن کش کی ٹیکنیک یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہوں نے جان بوجھ کر پڑھے لکھے نوجوانوں کو اپنی حکمت عملی کا راول دستہ بنایا، اور ان سے اپنے مخالفین کی اینٹ سے اینٹ بجانے کا کام لیا۔ جتنا کوئی زہر اگلتا یا سیاسی مخالفین کی کلاس لیتا، ان کو میز کے اوپر جوتے رکھ کر فوج کا ڈراوا دیا جاتا، اور جو جتنا ننگیاں گالیاں نکالتا اپنے مخالفین کو، خان صاحب کے مخالفین کو، اتنا ہی وہ اس کی تعریف کرتے جب ذاتی محفل میں آتے، اور خان صاحب ایک حکمت عملی کے مطابق یہ نعرہ بلند کرتے، آؤ بھی میرے ٹائیگر، آؤ بھی ہمارے ٹائیگر، آج تو کمال کر دیا۔ اور خان صاحب اس کی ایسی تعریف کرتے، یہ ایسا تاثر دیتے جیسا کہ وہ نوجوان، وہ نئی نسل کا پڑھا لکھا یا وہ قیادت صوبائی ہو یا وفاقی لیول کی ہو، اور آدمی کو ایسے محسوس کراتے جیسا کہ سب سے زیادہ عزیز خان صاحب کو ہے۔ میرے عزیز دوستو، حالانکہ یہ صحیح بات نہیں، یہ خان صاحب کی فراموش کی حکمت عملی تھی، جس کا شکار پڑھے لکھے نوجوان بن گئے۔ میرے عزیز دوستو، ایک پڑھے لکھے اور مہذب انسان سے ہرگز یہ توقع نہیں کی جاتی کہ وہ اپنے سیاسی مخالفین، بالخصوص خواتین کے بارے میں عامیانہ یا دوست میری بات کریں۔ میرے عزیز دوستو، اگر کوئی معلم ہو، استاد ہو، پروفیسر ہو، اور PhD ہو، اور ٹیچر ہونے کا دعوے دار ہو، کیا قوم اسے یہ توقع کر سکتی ہے کہ ایک پروفیسر، ایک ماسٹر کوئی ایسی تھرڈ کلاس کوئی بات کر سکتا ہے؟ مگر بدقسمتی سے یہی دیکھنے میں آیا، PTI کی قیادت اور اس کے سربراہ عمران خان کی قیادت نے سیاسی میں ایسی بدتمیزی، زبان درازی، گالم گلوچ کو سیاست میں ایسا رواج دیا کہ پاکستان کی سماجی معاشرتی اخلاقیات اور سیاست کو زہر آلودہ کر دیا۔ لیکن ایسا کرنے سے انہیں کوئی خاص نیک نامی حاصل نہ ہوئی۔ میرے عزیز دوستو، یہ پروگرام تو لمبا ہے، اب ہم یہاں پروگرام کو ختم کرتے ہیں۔ اب ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کے دوسرے حصے کے ساتھ آپ کے سامنے پیش ہوں گے۔ میرے عزیز دوستو، اگر آپ کو یہ پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا زار خیال کرتے ہوئے N.a.q TV 4 کو سبسکرائب کریں، اور جاتے جاتے حسب عادت بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری تازہ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔